السلام علیکم فرینڈز، احمد سینٹر کلوتھنگ سٹور میں اسپائر واشن ویئر کا سٹاک آ گیا ہے۔ آپ کو پتہ ہے کہ جیسا کہ احمد سینٹر کلوتھنگ سٹور میں کلرز کی بھرمال ہوتی ہے، یہ دیکھ لیں، اس کے اندر 10 کلرز ہیں، 10 کلرز کا یہ آپ کو سیٹ ملے گا، بہت ہی زیادہ اچھی کلر کمبینیشن کے ساتھ ہے، لائٹس اینڈ ڈارک شیڈس ہیں، کلر اینڈ سٹاک کی گارنٹی ہوگی کیونکہ یہ آؤٹ لیٹس کا اسٹاک ہے، 100% اوریجنل اسٹاک ہے آؤٹ لیٹس کا۔ آپ آؤٹ لیٹس پر جا کے یہ کنفرم بھی کر سکتے ہیں کہ یہ اوریجنل اسٹاک ہے۔ اس کی ہم آئی لے کارڈ کو ریڈ آؤٹ کر لیتے ہیں، یہ دیکھیں اس کا آئی لے کارڈ ہے، 4290 روپئے اس کی ریٹیل پرائز مینشن ہے، یہ اس کا سفائر کا 100% اوریجنل یہ بیگ ہے۔ اور ہم اگر سوٹ یہ دیکھیں، میں پہلے آپ کو سارے کلرس الحمدللہ میں آپ کو سارے کلرس پہلے دکھا دیتا ہوں، یہ اس کا براؤن کلر ہے، یہ اس کا گرے کلر ہے، یہ اس کا بلو کلر ہے، وہ اس کا گرے کلر ہے، یہ گرینش کی 2 شیڈس ہیں، یہ رائل بلو کلر ہے اس کا، یہ سارے آپ کے سامنے یہ کلرز آ گئے ہیں۔ اب ہم اس کو ایک سوٹ کو ہم اوپن کرتے ہیں، سب سے پہلے تو بات ہوتی ہے سٹیمپ کی، آپ کو میں سٹیمپ آپ کے ساتھ میں شیئر کرتا ہوں، یہ دیکھیں یہ آپ کو نظر آ رہی ہوگی سفائر، سپیلنگ بھی آپ ریڈ آؤٹ کر لیں، سپیلنگ بھی 100% ٹھیک ہے کیونکہ آج کل بہت زیادہ نوسر باد ہیں، وہ لاسٹ پہ یا شروع کے سپیلنگ غلط لکھ دیتے ہیں، جس کی وجہ سے وہ ہوتی تو اوریجنل ہے ان کے نظریے کے طور پر۔ یہ دیکھیں یہ 54 انچ اس کا عرض ہے، 4.5 میٹر اس کے ایز اے جنرل کٹنگ ہے، 100% اوریجنل اسٹاک ہے۔ ڈسکرپشن کے اندر میرا واٹس ایپ نمبر ہے، آپ مجھے 24/7 اپنے بھائی کو یاد کر سکتے ہیں، اگر آپ کو کوئی بھی سوٹ کے بارے میں اگر آپ کو گائیڈ لائن چاہیے ہو تو آپ کو وہ بھی مل جائے گی۔ یہ دیکھیں 10 کلرز کا یہ سیٹ ہے، بنک کوانٹٹی کے اندر میرے پاس اسٹاک اویلیبل ہے، یہ دیکھیں بہت ہی زیادہ اس کی اچھی کلر کمبینیشن ہے۔ ہم ایک اور سوٹ کو اوپن کر لیتے ہیں، بہت ہی ملائم، ملائی سے زیادہ ملائم اس کا کپڑا ہے، فیبرک کو آپ کو پتہ ہے کہ جو بھی برانڈ کانشیسنس ہوتے ہیں انہیں پتہ چل جاتا ہے، وہ کپڑے کو دیکھ کے انہیں پتہ چل جاتا ہے یہ کیا چیز ہے۔ یہ دیکھیں فیبرک کو ہاتھ پر لگائیں تو پتہ لگ جاتا ہے یہ کیا چیز ہے۔ یہ دیکھیں میں آپ کو ایک ایک سوٹ اوپن کر کے دکھا دوں گا، یہ دیکھیں یہ اس کا گرینی شیڈ ہے، آپ کو جیسا کہ معلوم ہے کہ گرینی شیڈ کی آج کل بہت زیادہ ٹرینڈ ہے ان کلرز کا۔ یہ دیکھیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔